बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अर्ज़ वतन, अर्ज़ पाकिस्तान, एक नई रोशनी, नई सुबह नूर के साथ आप सब की खिदमत में एक मर्तबा फिर हाजिर। और इस दुआ के साथ आज की सुबह का आगाज़ कि अल्लाह करीम हमारे वतन अज़ीज़ को इस तरह की लाखों, करोड़ों, अरबों, खरबों और क़यामत तक के लिए ऐसी ही सुबह नसीब करता रहे। अर्ज़ वतन, अर्ज़ पाकिस्तान अपने उन तमाम करम फरमाओं का भी शुक्रगुज़ार कि जिन्होंने गाहे बगाहे हमारी रहनुमाई की, हमें एडवाइसेस दी, हमें मुफीद मशवरों से नवाजा और हमें इस बात पर बिल आखिर आमादा कर ही लिया कि हमें आउटडोर भी शूट करने चाहिए। आपकी इसी ख्वाहिश के पेश नज़र हमने आउटडोर शूटिंग्स का एहतमाम किया और कुछ एपिसोड पहले आपकी खिदमत में पेश हो चुके और कुछ एपिसोड अभी आपकी खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। और हम इंशाअल्लाह उम्मीद करते हैं कि आने वाले कल में, आने वाले वक्त में हम आपको पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों की सैर भी करवाएंगे। इस तरह से अर्ज़ वतन, अर्ज़ पाकिस्तान अपनी ड्यूटी सरअंजाम देता रहेगा और अपने बासियों को, अपने शहरियों को, अपने रिहायशियों को, अपने मुहिब्ब वतन पाकिस्तानियों को, चाहे उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के अंदर से हो या वो मुहिब्ब वतन पाकिस्तानी जो बैरून मुल्क रिज़्क़ हलाल की तलाश में निकले हुए हैं, उन तक हम अपने मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाक़ों और मुल्क की मुख्तलिफ़ ख़ूबसूरत जगहों से आपको आगाही दिलाते रहेंगे। ख़वातीन व हज़रात, मेरे मुल्क का चप्पा चप्पा ख़ूबसूरत है, इसके लोग ख़ूबसूरत, इसके कल्चर्स ख़ूबसूरत, इसके मौसम खुश नुमा, खुश रंग, इसकी एक एक अदा ख़ूबसूरत। हमारा वतन अज़ीज़ वो मुल्क है कि जिसकी मिट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू आपको किसी और मुल्क में नहीं मिलेगी। जब भी आप बैरून मुल्क जाते हैं तो आपको एक चीज़ की कमी महसूस होती है और वो चीज़ ये है कि वतन अज़ीज़ की मिट्टी की वो जो खुशबू है वो आपको वहाँ पे मुयस्सर नहीं आती। और आप बावजूद इसके कि तमाम सहूलियात मौजूद होती हैं मगर फिर भी आपको किसी चीज़ की कमी महसूस हो रही होती है। अर्ज़ वतन, अर्ज़ पाकिस्तान की टीम ने मुख्तलिफ़ लोगों के इंटरव्यूज़ का सिलसिला भी शुरू किया है और उसमें दयार गैर से और दयार हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वापस लौटने वाले नौजवानों ने बताया कि उनका दिल वहाँ पे नहीं लगता था और उनके जहन में सिर्फ़ एक चीज़ ही रहती थी कि एक ना एक दिन अपने वतन पाकिस्तान लौटना है और वहाँ जाकर सेटल होना है। ख़वातीन व हज़रात, यही वो जज्बा है, यही वो हुब्बुल वतनी है जो पाकिस्तान के हर शहरी, पाकिस्तान के हर बासी से ये वतन अज़ीज़ डिमांड करता है। ख़वातीन व हज़रात, जब आप बाहर के मुल्कों में चले जाते हैं तो आपको जो पहला मसला दरपेश होता है कि वहाँ पर आपको फ़र्स्ट हैंड सिटीज़न नहीं लिया जाता। आपको
सेकंड हैंड सिटीज़न दिया जाता है। अपने मुल्क के अंदर आप इसके मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं और ये मुल्क आपको इज़्ज़त व वक़ार से नवाजता है। इस मुल्क के अंदर आप इसकी मुहैया की गई तमाम सहूलतों से फ़ायदा उठाते हैं। आप कभी गौर करें, अपने गिरदो नवाह में नज़र दौड़ाएं, ये जिस सड़क के ऊपर हम जा रहे हैं, ये सड़क भी इसी वतन अज़ीज़ ने हमें मुहैया की है और हम ए से बी और बी से सी जगहों पर पहुंचते हैं। क्या कभी आपने अंदाज़ा किया कि अपने तौर पर आप इतनी बड़ी सड़क बना सकते हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आपको वतन अज़ीज़ ने सड़कों का जाल बिछा कर दिया। आपकी सहूलत को मद्देनज़र रखते हुए और आपकी कन्वीनियंस को मद्देनज़र रखते हुए मोटरवेज़ बनाए ताकि कम वक्त में ज़्यादा फासला तय करें और फिर शॉर्टेस्ट पॉसिबल रूट्स भी एक्सप्लोर करके मुख्तलिफ़ शहरों के दरमियान मोटरवेज़ बना दिए और अब सी पैक का मंसूबा भी बना कर दिया और उसकी वजह से भी अब शहरों के दरमियान फासले सिमट गए हैं। ये सब कुछ आपका वतन अज़ीज़ आपको दे रहा है और ये सब कुछ अल्लाह की करम नवाज़ी से हमें मुयस्सर आ रहा है। आप 1947 के उन लोगों को जो आपके दरमियान अब भी मौजूद हैं, जिन्होंने वो आतिश व खून का खेल देखा और उसके नतीजे में ये मुल्क मारिज़ वजूद में आया, आप कभी उनके दरमियान बैठकर उनसे उनकी आप बीती सुने कि किस तरह से मुश्किल हालात में वो पाकिस्तान के अंदर दाखिल हुए, पाकिस्तान के अंदर आकर वो सेटल हुए, या इवन वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे उन्हें भी उस वक्त कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और उस वक्त के पाकिस्तान यानी 1947 के पाकिस्तान और आज के पाकिस्तान यानी 2020 के पाकिस्तान में कितना फ़र्क है। आप कभी उन लोगों के दरमियान में बैठकर उनसे गुजारिश करें कि वो तारीख़ के उन अवराक़ से पर्दा उठाएं और आपको बताएं कि उस वक़्त कितनी मुश्किलात थीं, आज कितनी कन्वीनियंस है। लिहाजा हमें अपने रब्बुल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन का शुक्र अदा करना चाहिए, उसके सामने सरबसजूद हो जाना चाहिए कि अल्लाह ने हमारे मुल्क के ऊपर बहुत बड़ी करम नवाज़ी की, हमें तरक्की की तरफ लेकर जा रहा है और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये सफ़र ना थमने वाला है। हमने सी पैक के ज़रिए जिस सफ़र का आगाज़ किया है उससे न सिर्फ़ हमारा मुल्क फ़ायदा उठाएगा बल्कि उससे बाकी ममालिक भी, जिनमें चाइना, जिसके अंदर रशियन स्टेट्स, जिसके अंदर दुबई, जिसके अंदर ईरान, अलगरज़ दुनिया आलम में बसने वाले हर इंसान को इससे फ़ायदा होगा और इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान उसका बेनिफिशियरी है। पाकिस्तान उससे फ़ायदा उठाएगा और पाकिस्तान आगे से आगे की तरफ जाता रहेगा। ख़वातीन व हज़रात, हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम पाकिस्तान के लिए काम करें, हम पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करें और हमारा काम ये बनता है कि हम जो काम कर रहे हैं, जो ड्यूटी सरअंजाम दे रहे हैं, उस ड्यूटी के अंदर कोई कोताही ना बरतें। हम जहाँ अल्लाह ने हमें प्लेस किया है उस जगह पर अपनी ड्यूटी सही तौर पर सरअंजाम दें।
ہم اپنی ڈیوٹی میں کوتاہی نہ کریں، اور اگر ہم یہ اپنا کام صحیح طور پر سر انجام دیں گے، اگر ہم اپنے کام سے مخلص ہوں گے تو یقیناً اس کا فائدہ ہمیں بھی ہوگا اور اس کا فائدہ پاکستان کو بھی ہوگا۔ میں یہاں پر اس بات کی وضاحت کرنا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ بیرون ملک موجود ہمارے پاکستانی بھائی، میں نے ان کے ساتھ انٹریکشن کیا ہے، میں نے ان سے بات چیت کی ہے۔ اب بھی میرے بہت سے دوست بیرون ملک تلاش معاش کے لیے موجود ہیں۔ میں نے ان سے بات چیت کی، اس سے مجھے یہ پتہ چلا کہ وہاں پر ہمارے پاکستانی لوگ 18 گھنٹے تک کام کرتے ہیں، یعنی وہ صرف 6 گھنٹے ریسٹ کرتے ہیں اور باقی گھنٹوں میں وہ کام کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ وہاں پہ محنت کر کے زر مبادلہ یہاں بھیجیں اور کچھ پیسے پس انداز کر کے، کچھ پیسے جمع کر کے وہ پاکستان میں واپس لوٹیں اور آ کر اپنا کاروبار شروع کریں۔ تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ جس طرح سے ہمارے وہ بھائی وہاں پر 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں، تو ہم سب کو بھی چاہیے کہ ہم پاکستان کے لیے کام کریں، پاکستان کے استحکام کے لیے کام کریں، پاکستان کو مضبوط بنانے کے لیے کام کریں، پاکستان کو معاشی ہب اور معاشی منڈی بنانے کے لیے کام کریں، تاکہ یہاں سے نہ صرف پاکستان بلکہ یہاں پاکستان میں آ کر اور ممالک بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ اور انشاءاللہ العزیز وطن عزیز کے اندر اتنا پوٹینشل موجود ہے، وطن عزیز کے اندر اللہ کی طرف سے عطا کی گئی اتنی نعمتیں موجود ہیں کہ اگر ہم ان نعمتوں کو استعمال میں لائیں، اگر ہم ان نعمتوں کو ایکسپلور کریں، تو انشاءاللہ العزیز پاکستان دنیا کی عظیم ریاست بن سکتا ہے، اور اس طرف کو سفر جاری ہے۔ خواتین و حضرات، اللہ نے ہمارے ملک میں ہر طرح کی نعمت سے ہمیں مالا مال کیا ہے۔ کبھی آپ فروٹس کی لسٹ نکال کر دیکھیں اور دیکھیں کہ پاکستان کے اندر کون کون سے فروٹس پیدا ہوتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ ایک ایپیسوڈ اس کے اوپر بھی کریں گے۔ پھر آپ ڈرائی فروٹ کی طرف آ جائیں، اس میں دیکھیں کہ ہمارے ملک میں کون کون سی اجناس ڈرائی فروٹ کی مد میں موجود ہیں۔ پھر پاکستان کے اندر سبزیوں کے اندر آ جائیں اور اس کی لسٹ نکالیں، تو پاکستان نہ صرف یہاں پر بلکہ دبئی میں بھی اپنی سبزیاں ایکسپورٹ کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ اور بہت سے ممالک میں بھی ہماری سبزیاں جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ فروٹ کی طرف آتے ہیں تو یہاں سے فروٹ امریکہ میں بھی پہنچتا ہے، برطانیہ میں بھی پہنچتا ہے، دبئی میں بھی پہنچتا ہے، سعودی عربیہ میں بھی پہنچتا ہے۔ تو الحمدللہ ہمارے یہاں سے ہر قسم کا فروٹ اور فروٹس کا سربراہ یا فروٹ کا کنگ آف فروٹس آم پاکستان کے اندر، اس کی اتنی ورائٹیز ہیں، کبھی آپ ان ورائٹیز کو نکال کے دیکھیں، وہ اسی ملک میں پیدا ہوتے ہیں، ہم اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ہمارے کچھ بھائی جو اس کاروبار سے منسلک ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں، اور ہمارے وہ بھائی جو دنیا میں کسی بھی خطے میں موجود ہیں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہمارے ملک کا پھل کھاتے ہیں۔ ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ ہمارا پھل ہر جگہ پر جا رہا ہے۔ تو ہمارے ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، کمی ہے تو صرف ایک چیز کی کہ اس کو صحیح طور پر پروجیکٹ نہیں کیا گیا۔ ہمارے یہاں یہ رونا رویا جاتا ہے کہ ہم لوگ غریب ہیں، ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے، ہمارے پاس ہم امیر نہیں ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، ہم
پاکستان دنیا کا امیر ترین ملک ہے، اس کا ہر شہری امیر ہے۔ آپ 1960 اور 70 کی دہائی کے لوگوں سے پوچھیں کہ اس وقت ایک پلیٹ کے اندر پورا خاندان اس پلیٹ کے ارد گرد بیٹھ کر کھانا کھاتا تھا۔ آج گھروں کے اندر چلے جائیے، گھروں میں یا تو ڈائننگ ٹیبل موجود ہے یا نہیں بھی ہے، اگر نیچے بھی دسترخوان لگتا ہے تو ہر بندے کے پاس اپنی اپنی پلیٹ ہے۔ تو کیا ہم غربت کی طرف گئے ہیں یا عمارت کی طرف؟ کمی ہے تو صرف اس چیز کی کہ صحیح پروجیکشن نہیں ہو رہی پاکستان کی۔ پاکستان نے ترقی کی ہے۔ ہماری مائیں بہنیں اپنے ہاتھ سے چکی چلایا کرتی تھیں اور آٹا پیسا کرتی تھیں دالوں وغیرہ کے سلسلے میں، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں اپنے ہاتھ سے۔ کیا آج بھی وہی کام ہو رہا ہے؟ نہیں، آج آپ کو ہر طرح کی سہولت، فلور ملز موجود ہیں، چکیاں موجود ہیں جہاں پہ جا کر آپ آٹا پسوا سکتے ہیں۔ تو پاکستان نے ترقی کی ہے، پاکستان پیچھے کی طرف نہیں گیا، پاکستان آگے کی طرف آیا ہے۔ اسی طرح سے آپ کسی بھی شعبے میں دیکھ لیں کہ 1970 کی دہائی میں پاکستان میں بہت کم آٹو موبائلز تھیں اس وقت، اور آج کے دور میں آپ دیکھیں کہ ہر ایک گھر میں کوئی نہ کوئی آٹو موبائل موجود ہے۔ کسی گھر میں موٹر سائیکل ہے تو کسی گھر میں مہران، اور کسی گھر میں کلٹس، کسی میں اس سے بڑی گاڑیاں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان نے ترقی کی ہے۔ وہ لوگ جو پاکستان کو صحیح امیج لوگوں کے سامنے پیش کرنے سے قاصر ہیں، اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ پاکستان نے ترقی کی ہے اور انشاءاللہ العزیز ترقی کرتا رہے گا۔ اور پاکستان غریب ملک نہیں ہے، پاکستان امیر ملک ہے، کیونکہ اس کے لوگوں کے دل امیر ہیں، یہاں پہ جذبے امیر ہیں، جہاں پہ لوگوں کے اندر ولولہ، تنتنا، دبدبا امیر ہے۔ اس قوم کے اندر جو اسپرٹ ہے وہ روشن ہے۔ یہ وہ قوم ہے، اس قوم کے اندر اتنی ریزیلینس ہے کہ اس قوم نے آپریشن رد الفساد ہو یا فاٹا اور وانا کے اندر موجود آپریشن ضرب عضب ہو یا کوئی بھی آپریشن ہو، اس کے اندر اس قوم نے قربانیاں دی ہیں، اور قربانیاں دینے کے باوجود ان کے عزم و حوصلے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ یہاں پر مائیں اپنے بچوں کو وطن عزیز پر قربان کرنے کے بعد فخر سے بتاتی ہیں کہ وہ ایک شہید کی والدہ ہیں۔ یہاں بہنیں اپنے بھائیوں کے بارے میں کہتی ہیں کہ وہ ایک شہید کی بہن ہے۔ یہ ملک، یہ وطن، اس کے اندر جب تک یہ اسپرٹ موجود ہے کہ اس کی ماں 3 بچوں کو وطن عزیز پر قربان کرنے کے بعد کہتی ہے کہ میرے باقی بچے بھی اگر وطن کو چاہیے تو میں دینے کے لیے تیار ہوں، یہ وہ جذبہ ہے جو اس وطن عزیز کو قائم و دائم رکھے ہوئے ہے۔ اور انشاءاللہ اس کی ہر روشن صبح، اس کے آنے والا ہر دن، اس کے آنے والا کل روشن ہے، رخشاں ہے، درخشاں ہے، اور انشاءاللہ العزیز اس کا ہر دن، اس کا ہر باسی، اس کا ہر رہائشی، اس کا ہر ایک فرد، مرد و زن، جو بھی ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے، مسلمان ہے یا اقلیتیں ہیں، یہ سب مل جل کر پاکستان کو آگے سے آگے لے جانے کے لیے ہر دم تیار ہیں۔ خواتین و حضرات، اس طرح کے بہت سارے ایپیسوڈز کے ساتھ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوتی رہے گی۔ عرض وطن، عرض پاکستان اب آپ سے اجازت کا طالب۔ چلتے چلتے پاکستان زندہ باد۔